أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين عليكم السلام، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. خداوند عالم سحمزات درگاہ اللہ لاکھ شکر بیت کی آنا گلا توفیق شامل حال سوں کہ سیدہ کونین دختر رسول گرامی مادر حسنین زوجہ امیر المؤمنین ام الائمہ ام ابیہا حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فی تمجغن مناسبت کا خوری میگیوت حضرت ولی عصر ارواحنا لہ الفدائی خدمت انوک تبریک و تہنیت عرض بات پی دی موقع و یاننگی توفیق شامل حال سموت پی فرز خدا وندالہ مرسہ مزات درگاہ اللہ لاکھ شکر و دومین مناسبت درین کی غلام حقیقی حضرت زہرا بدھ شکن عصر موسیٰ زمان بانی انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ خمینی فی اقوام بیس جمد الثانیہ دنیا کا تولد سنگ جگ انم، لہٰذا دی جگ اس کا مناسبت کا گخ سے حضرت بقیت اللہ خدمت انک و تمام مراجعین اظام بالخصوص مقام معظم رہبری فی اقوی و تمام شیعان عالم خدمت انک و بالاخذ انتان حضار محفل خدمت انک تبریک و تہنیت عرض بس و پلزلہ انشاءاللہ نمزیک مامیگ مفوت پا درین سی دی پروگرام پلا گزوک بات پی فرس نس نہایت ہی ادب نیمبو طالب علم دار السقلین صاحب الزمان چھمک چنی نونو سجاد حسین اللہ دعوت تنگیت کی اران دیکھا سکیوتے قرآن پاگی مختصر آیات کھچی گی ذریعے کا درین سی دی نورانی محفل پلا بیرزوک چا گزوک بچا إنا هديناه السبيل إما شاكرا إما شاكرا وإما كفورا صدق الله العلي العظيم. شفا سلف نبی سحم بمو فاطمہ حسن نردنگ نور سنگیر گنو فقال
شا وقت کی حضرت زہرا فق پیننگا جگما سم روزا جکسیوت پیننگ دی جگما سم کینو افطاری وقت لنگی مورچن چک سائلز گوی کل ہبت ننگ انوک زچا شیک مد نسنگ کنتان روزا جکسیوت نسنگ سائلز توما ملزو پا یوت کن پو سائل لشز دے بس دی سلسلہ و جگما سم کا جاری لس آیت نازل چاسون و یدعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا واقعا حضرت فاطمہ زہرا فقی زندگی نا حضرت فاطمہ زہرا فقی سیرا لا بہت ہی دقت نے مطالعہ تامات پی ضرورت اور عزیزان گرامی خاص کر خطبہ فدق کہ حضرت زہرا فقی بوا رسول گرامی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقو صلی علی محمد و آل محمد اعضاهم واحفظ امامنا الخامنئی وانصر دنیا ایک نرگل برگی اپنا وقت کی ایک منظم سازشی تحت رسول گرامی فقو دی خلافت پو غصب بایوت پی پلاننگ ڈولنگ و خود زہرا مرضی فق پخری حق نا غصب بانا حضرت زہرا فق پس اتمام حجت فرس دی خطبہ جاری بسکن ان مننگ لہذا انشاءاللہ یہاں ینتی وقت مومو ملن ما نز دعوت تنگیت نونو سید محمد رضوی فق پلا یران دی کسکو تے دنی سی دی جاگی مناسبت کا منقبت پیش بچا کوئی فق پی حوصلہ افزائی مینا بلندترین صلوات چک پیش بچا نونو سید محمد بہترین اندازی کا منقبت پیش بنچیت پن دل زلا نس دعوت تنگیت نونو محمد انصاری کے دار السقلین امام حسین بلتی بہو نسکتے ہوتنگ یران دی کسکتے دی نیسی دی جگہ مناسبت کا یاری تقریر کو پیش بازات دی نونو حوصلہ افزائی مینہ بلندترین صلوات چک پیش بچے انشاءاللہ اون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر محفل معزز سامعین اور میرے بھائی اور بہنوں السلام علیکم میں آج آپ لوگوں کے سامنے حضرت فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے بارے میں چند الفاظ پیش کرنا چاہتا ہوں حضرت فاطمۃ الزہرا بی جمید الثانی کو مکہ میں جمعہ کے دن پیدا ہوئے جب آپ پیدا ہوئے تو قریش کے لوگ خانہ کعبہ کی تعمیر میں مصروف تھے جناب فاطمہ نے نبوت و رسالت کی گرنے میں پرورش پائی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی علم و دانش سے بھرپور ہوئے رسول اکرم سے قرآن سنی اور اسے حفظ کیا اور خود سازی و حقیقی انسان بننے کی فکر میں مشغول ہوئے آپ نے فرمایا یا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے جس نے اسے اجازت دی اس نے مجھے اجازت دی اور جس نے اسے راضی کیا اس نے مجھے خوش کیا آپ اور آپ کے والد مجید کی درمیان محبت زیادہ تھی جب جناب خدیجہ کی وفات ہوئی اس وقت آپ کے عمر 6 سال کی تھی ماں کے بعد گھر میں اپنے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ خود رسالت نہ کی خود رسالت نہ کی مدحت فاطمہ مدحت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ اپنی مسند سے خود اڑ رہے ہیں رسول اپنی مسند سے خود اڑ رہے ہیں رسول اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے عظمت فاطمہ بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ جس نے حق دار کا حق دبایا نہ ہو جس نے حق دار کا حق دبایا نہ ہو وہ کرے دعوے وہ کرے دعوے الفت فاطمہ الفت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ شہزادی کا ایک معجزہ مان لو شہزادی کا ایک معجزہ مان لو دیکھنی ہے اگر دیکھنی ہے اگر قدرت فاطمہ قدرت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ اپنا حق مانگنے سے نہ پیچھے ہٹو اپنا حق مانگنے سے نہ پیچھے ہٹو مومنوں ہے یہی مومنوں ہے یہی سنت فاطمہ سنت فاطمہ کس بلندی پہ ہے عظمت فاطمہ کس بلندی پہ مدح حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بسم اللہ الرحمن الرحیم نیتن گو فاطمہ زہرا فیق پہ خوتی زا
دوك سشوين با مرحبا جزاك الله دني تتي فيقبي صفات زربا غوبا شورا يسجوكو سرنا تسبي ني كاكرو إنبا فزيلت تتي سلا كوسنا مسيكارن ناري زهارا خداي رن زيو انبا باتولي بوتون مانا بابا تازيم لالا سيبا فريشتون قوم بلا دوك فوسا زهراء فو علي منا رسول الله رخصت لين مالن سي شافيز گوين پا بسم الله الرحمن الرحيم أشفى سلف نبي سهم بمو فاطمة حسن بهشتي داغ مؤمنه باستوني جالا شباز خلام نسا يمبومنون تنغ في بومون ميتون مو أمولا زود نعي مغس كيس بانتوز حسنين توز بوچوني
سحمز زیو فاطمین حسن چول بچونی سحمز زیو فاطمین فی غوا سانو فریش تونی ننو نستر فسمن روز شام فان خدا کل فلزنگو فاطمی روز شام فن خدا کلف زنگ فاطمین منیاد آیا حدیث سن دنیا زن کتفیا مزوری بنچ زخان نفنا تھنگو فاطمین مزوری بنچ زخان نفنا تھنگو فاطمین بهشتیا نرفو بیسے فیومی دوالا پیچو نیری میز گوی کبیش لینی فیسان فاطمین نیری میز گوی کبیش لینی فیسان فاطمین میگی آد بوی بوگا سیان روز قیام نیمان شعلام بیس پومتیگ موس پیچی ما فاطمین شعلام بیس پومتیگ موس پیچی ما محشریان درست نبیون نفسی زرین کن بی برو محشری تنگ لبی کن امت جا فاطمین حشری جا فات رسولی نیر گنگو زرفو نیر گلمو فاطمہ زہرا قرآنی پا بفیز گوم نیر گلمو فاطمہ زہرا قرآنی پاک
خدیجی نا پسنگ سو سے نبی فامیان اکھرے تھد فو نیر گل مو فاطمہ زہرا نبی فامیان اکھرے تھد فو قریش بی باس دنیا گالا خدا گون چیز کل کھولا زیزی لاس نینگ مچھر چگ فو نیر گل مو فاطمہ زہرا زیزی لاسنگ مچھر چگ فو نیر گل مو الطيبين الطاهرين اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. روز ولادت باسعادت حضرت صدیقہ کبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا فی دی عظیم یقین مناسبت انوک و کوئی فی میگیوت امام زمان عجل اللہ تعالی فرج شریف خدمت انوک حدیع تبریک عرصبت و کوئی فی اقبی نائب برحق امام خامنائی خدمت لا تمام مراجعین عظام و انتاں تمام عاشقان ولایت انتگامی خدمت لا سین تھلنا حدیع تبریک عرص بسنا حضرت صدیقہ کبریٰ شان ان قصدق بنیس انت خدمت لبران بیان بد انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گگر سحمان بیر چیز پابو میں ستود کی ساری شاعر بیاس گا مومن مجلس کون بیورلا یا فاطمہ زہرا شاعر بیاس گا مومن مجلس کون بیورلا یا فاطمہ زہرا تھو سے نایاری تھو سلوگی تھے بالا بہشتیاں آدم گیالے شاخ سے یاں گوانا گوزین بیت پا شکر سجدالا
الله يا يا فاطمة زهرا يا غانا غزين بيت باشكر سجد الله يا يا فاطمة زهرا شتامس والله ياري عزتي فيا ياري زيزيلا شتين خانا مادالا مريم دون سارة يا فاطمة زهرة يا رينوريكا عالم بلا سان بياوجا عجب سان ساري شربي نيما تصوصو يا فاطمة زهرا شتوس توس لغي تهم بولا خوداس رغانا يريفيا أتبالي محمد وعجل فرجهم واحفظ امامنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين من قبض پیش بین چوت پین جناب منصور مهدی فیاپوس دیرین حضرت زهرا سلام الله علیها فیاپی ولادت با سعادت نا یمبو یمبو جیسے کہ دل ذکر باسون امام خمینی رحمت اللہ علیہ فیاپون 20 جمد الثانی قمری حسابی کا تو امام ولادت پل التز جس نارک 20 جمد الثانی امام خمینی فیاپون دنیا کا وجود اس کا انسک لہذا در صفا حضرت زہرا شان ان مختلف و گوناگون قصیدہ خان کو نزمن قبط پیش بس لہذا انشاءاللہ تبرکن و تیمنن بانی انجمن صاحب زمان نواز سید حیدر رضوی فیاپوس امام خمینی شان ان اس بیت پی فارسی بیت پکن انشاءاللہ مصر ایک چنگیز انتی خدمت ہیں انشاء اللہ گامس استیقچا بسم اللہ الرحمن الرحیم امام با ہدایت و ناصر شریعت امام با ہدایت و ناصر شریعت نصرات کند خدایت در امر دین و دنیا ناظر امام برایت انت الذی تریدو شاد اهل و عیال برایش محبوب تر از امام شد نگاه مل سچیا شیعون یود نکتو کنتا کنتی اهل و عیال کن غیبی پردین جوک جود کن امام پو بسنگ لگیا نک حق چند سونگ یا امام خمینی
هر کس کی از عزیزان در خانه مری شد کوشید علاج آن را محبوب کوئی نام کنه نو گا کنتی عزیز شک مریش کا تو چھانا دی علاج مینہ من الزمت فلوک بیت مگر دیگه دیمی سرانو دی افسوس مریز زارا در بستر غیابت افسوس مریز زارا در بستر غیابت گیرن دای خبر نیست افسوس امام خمینی مگر مریض زهرا امام زمان بھی اپنے اشارہ بسے بستر غیابت کے جوک سے دیتے نمزہ سوں لیکن سوں خبر لن کھنچ مت یا امام خمینی دیر یبنا حضرت موسیٰ فی اپنے زمانہ اللہ اشارہ بنچک موسیٰ زی امت خود شد مدت غیابت موسیٰ زی امت خود شد مدت غیابت در آخر چهل روز شد ظاهرش خمینی در آخر چهل روز وقت میں پانا زمسے انشاءاللہ دینے کے جگت بسی جر ازاکار کن لے التماس ان کی رہبر معظم بھی اپنی اکس کی گانتے دنی سے دی برنامه شخصی اتان گنگمی لگا انشاءاللہ رہبر معظم فیق پی اکس ری خورچا دو چی کن کورین انشاءاللہ انتان دخصانات بیان بیت بربن انی کئیت کنی اکس ان گنگمز دیا سب پی نجوک سے گنگمز لقپون انو انشاءاللہ مقام معظم رہبری فیق پی دی اکس پو رہبری فیق پی حمایت انو انشاءاللہ دیرنگ مختصر دیا آزان سب پی دی وقت پی نوک دیر گیبنا انشاءاللہ دیرنگ سی دی جاق پی کا مزید فلسفہ خطیب جمعہ امام جمعہ حجت الاسلام رسمین آغا سے جعفر رضوی فی اپو قیقائم مقام چیئرمین جک سے ہوتاں کوئی فی اپو انشاءاللہ خود بھی انوگا تاں دیرین سیدی جاغ مناسبت کا مفصل روشنی تاں چاہتے ہیں انشاءاللہ دمو بس ایک آمد انشاءاللہ رہبر معظم فی اپو اکسیون کھرچا اور دی دورانی ویڈیوگرافی الگ چوچا انشاءاللہ الگ سے شوم سے نہ ٹھیک ہے یہاں یود نہ تاں سکھ آئے نا پرنٹ اور چکھا چک پھینک سے اتپن جیسے کہ جب میں کھچک دن لا تس نماز جمعہ کا یہاں دے تو پروگرام چک جکس پہنا فرانس سے چارلی ہیبڈو زرکھا نے دی کارٹونس پوس وقتاً فوقتاً مسلمانان عالمی جذبات کن مجروح بینچیوت آج سے ایک دو سال پہلے رسول گرامی اسلامی حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فیقی صلی علی محمد و آل محمد و عجل احفظ امامنا الخامنئی وانصر جوش شان انو گستاخانہ کارٹون چوسے تمام مسلمانان عالم کن گامی جذبات کن مجروح بس کنین ایران حالیہ کچھ مہینہ پہلے ایران حالات پہ دوچو حالات چکل لب چکس ایک محصہ امینی زرکھنی بے پردہ انکھنی بومی ایک پولیس کسٹڈین اک طبعی موت اکا اور گلے ارگیپنا چام تک دی ایران حالات پہ فساد دینو پیدا باوت پہ کوشش بس
دوس حالات چی پیدا سن کی تمام باطل قوت کن گنگما یک جا یک زبان پلیٹ فارم چک چکی گئیونس موقع تھو با چوکس لا کی اپ نتا ایران حالات پو بد سے بدتر بات پی مینا دی چوکس ینگ سنہرا موقع گتی لگا ینگ دران سا پا یونس پا میت دین التپل یونچا من سم سے تمام مغربی باطل قوت کن گنگما چک سن تمام سو کالڈ میڈیا پلیٹ فارم کو گنگما چک سن ایرانی حالات پو عجب طریقہ چکا دنیا ہے نو پیش باغت پی بہت سارے ڈالرز خرچ آئے گئے کہ ایرانی دی حالات پو دیا موقع سنہرا موقع ان دیل موقع یہاں لگنا مشا چک زر بیت پینک بہت سارے پلان بہت سارے شیطانی سازش کن گنگما مل لکھونس چیوار گسکن کن گنگما مل لکھونس لیکن پھر بھی کھوئی او دے چیز پو دے مقصد پو کی خواں ایران یا نکھنس حاصل بچس ان منام دو لگا مایوں منا مایوس سن نا امید سن اور ٹارگیٹ پو سیدھا سوی کہیوں گا نی صرف اور صرف شخصیت واحد رہبر معظم بھی حقیقت ٹارگیٹ بس واضح سن دشمن اسلام باطل قوت اللہ دیو نیما بسان سلپو سن کی درین سا پچام سک سازش بس اتنا دی ایرانی دقسا حالیا حالات پہ نکچام سنگ اتے سازش بس اتنا دیون گاما نقش بر آپ ثابت چھچوس چھچک پہنک اگر کلیدی رول چکسوس کا تو عذاب اسدنا دی غلام زہرا حضرت امام خامنئی بھی اپس بز ان ضرورت پو کھون لا واضح چھانا تمام حربات کن گاما کول چنگ مڑک پنا دقسا آئے روز مقام معظم رحفری بھی اپی حتی کہ عزت انک مختلف قسم واقعا تامین مہت پی کارٹون کن ترشو سے ایک تماشے ایک تخشی بسے دی چارلی ہیوڈوز بار بار پیش بین جیوت لہذا تمام دنیا جہان نک تشیع جہان و تمام انسانیت لپسند جگ پر پی افراد کن گاما رہبر معظم بھی اپی حمایت نک لانسن جیوت مطا تو ہمیں تو گندی گا قوی نک سام چکو لما ایک گدرنگ جمع سنس دک رہبری نیم بو حمایت اظہار بات پی مینہ خامنائی امام حضر بیت پی شعار پی بلند بین بمینو صدر اسلام نک پیغمبر گرامی بھی اپس او دے باطل قوت ان گنگمی منصوبون کا ماں نقش بر آپ بینچک اسلام آپ نتاب نے امو دنیا سر تاثر جہان نکچی بس پھیلائی بس پننا دیرنگ سی دے زبان پینک مذہب حق تشریح نا مذہب حق اشاعت پو اگر گا جگہ چینو نا چھین چیود نا دو جمہوری اسلامی ایرانین اور جمہوری اسلامی ایرانین نا چی سبب چی کدیو فیلائی چھین چیود زربنا دینا مرجعیت نا رہبری نا ولایت فقی دینی نزیزان اگرامی لہذا انشاءاللہ نتسان ہندوستان دی وطن عزیز پی دی گرنگ یولی دی کونین و مسلح مہدین و درنگ نماز جمعہ جم سوست و مناسبت دوم درنگ ولادت حضرت باسعادت ثانی زہر حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ فیقو و دون یمبو یمبو مناسبت چک چک بانی انقلاب اسلامی حضرت امام خمینی فیقو قمری لحاظ کے یعنی انگستز دسناریک بی جمد ثانی امام خمینی فیقو سنگ ولادت سنگنی نگ دی تمام مناسبت کن گا ما جم چانا انشاءاللہ درنگ یعنی انگستی دگران یل پیانو نا رہبر معظم فیقو حمایت ہے نو نتیز نتی صدا بلند بسین چارلی ہبرو کنت سام سکھ حتا کامیس کارٹون چوس نریک لیکن اچھی دی ملت پو و تعز من تشا و تزل من تشا ضربت پولا اعتقاد و تکنی ملتین شہید سپہبود حاش قاسم سلیمانی بھی قس کھری زندگی اینو کھری حیات اینو ایک شعار چکتا سیوت مختصر ما ملت امام حسینی مزرے دینا مت مختصر جملے اینو تمام چیز کنگا ما مختصر بس کھڑ بس کیوں سید عزیزان گرامی ما ملت امام حسین نی ملب چین ہے ہات من نزل لگا چ شعار انن تعز من تشا و تذل من تشا چ شعار اعتقاد پو انن رزم بقضائک و تسلیما لامرک لا معبود سواک یا غیاث المستغیثین ضربت پی صدا کن کی امام حسین فی اپ شعار منن دی امام حسین فی اپ نی انت سام سے کنتس ہتک آمیز کارٹون چوس نریک رہبر معظم فی اپید شان پوینک ذرہ برابر کمی یوں چسمن بلکہ الٹا کھنتی تمام ناپاک منصوبون گاما نقش بر آپ چھچس پی مینا کھنتی دینا بےہودہ انکنی حرکت کن گاما سبب دن چزن انشاءاللہ بلند ترین واقعا بہت ہی جوش و جذبہ نے امبودی نعران انشاءاللہ جواب تانچا دست خدا بر سر ما خامنئی رہبر ما دست خدا بر سر ما خامنئی
شعون يوم نغتو كنتا كنتي احلو اياكم غيبي بردي اجوك جوت كان امام بباسان لي انا كحچان سون يا امام الخميني حركات ساكي مريش كتو شانا دي إلاش مينا من الزمن خلوك بيت مغر دي كتو ميسران دي أفسوس مريش